السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زحمت نہ سمجھیں تو آگے آگے تشریف لیں تاکہ ایک مجلس سے ادا کا ماحول بن جائے. آگے آگے تشریف لے. درود پڑھتے ہیں محمد وعلی محمد. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل. مرحوم راضی اذکر علی بنت تقی حسین رضوی کے لیے خصوصاً, عموماً اپنے تمام مرحوم مومنین و مومنات کے لیے اجتماعی سورہ فاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک المستقیم, اهدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل هو اللہ احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل هو اللہ احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل هو اللہ احد. اللهم صل علی محمد وعلی محمد وعلی محمد. باواز بلند سلام. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل. استغفر اللہ ربی وعجل. اعوذ باللہ الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین, الصلاة والسلام على رسوله الكريم. أيها المكي المدني الأمي صاحب وقار والسكينة المدفون بأرض مدينة أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المظلومين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد, فقد قال سبحانه وتعالى, بسم الله الرحمن الرحيم, وقضى ربك إلا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. صلوا على محمد وعلى آله. اللہم صلی علی محمد و علی محمد وعجل. دعا ہے رب کائنات بحق ذکر محمد و آل محمد, اس تمام ذکر اذکار کے صدقے میں رب کائنات مرحومہ کے درجات کو بلند فرمائے, ان کی عالم برزخ کی منازل کو آسان فرمائے, ان سمیت تمام مرحوم مومنین و مومنات کو جوار اہل بیت میں جگہ عطا فرمائے, ان سمیت ہم سب کو آخرت میں شفاعت محمد و آل محمد سے بہرمند فرمائے. تمام مومنین حاضر غیر حاضر کی تمام تر نیک دلی شرعی حاجات کو بھر لائے, سبھی کے رزق عزت دولت علم فہم شعور صحت میں برکت عطا فرمائے, سبھی کے خصوصاً جو انتہائی مشکل حالات میں دنیا کے مختلف خطوں میں جی رہے ہیں, رب کائنات ان تمام مومنین کے جان و مال عزت و ناموس کو محفوظ فرمائے. دشمنان مکتب محمد و آل محمد اگر قابل اصلاح و ہدایت ہیں, رب کائنات انہیں ہدایت عطا فرمائے, قابل ہدایت نہیں ہیں نیست و نابود فرمائے. مومنین جہاں کو آپس میں اتفاق اتحاد پیار محبت خلوص و قوت مودت کی دولت عطا فرمائے. امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کا ظہور جلد فرمائے, ہمیں آپ کی سپاہ میں شامل فرمائے, ہمیں اپنے منتظرین میں شمار فرمائے, ہم سب کو سیرت اہل بیت پڑھنے سمجھنے اپنی ذات اور اپنے گھرانے پر امپلیمنٹ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرمائے. ایک بلند تر صلوات پڑھنے محمد وعلی. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل. مومنین کرام, اس اعلی ثواب کی مختصر سی مجلس ادا کے لیے منتظمین مجلس کی خواہش ہے کہ والدین کے حوالے سے خصوصاً والدہ کے حوالے سے گفتگو کی جائے, ماں کی عزت اور عظمت پہ, ماں باپ کی عظمت کے اوپر گفتگو کی جائے. اس مادی دنیا میں جو انتہائی تکالیف انتہائی مشکلات سے پر ہے, جو ایک حوالے سے سہولت رکھتے ہیں کسی دوسرے حوالے سے تنگی میں ہے, ایک حوالے سے آسانی اور آسائش ہے تو مختلف حوالے سے پریشانیاں ہیں, کوئی بھی مکمل طور پر کاملاً سکھی نہیں ہے, ایسے میں لفظ ماں ایک تسکین کا حامل لفظ ہے. لفظ ماں اپنے اندر ایسی مٹھاس اور چاشنی رکھتا ہے کہ شاید ہی کوئی لفظ ہے جو فطرت انسانی کو اس حد تک آسودگی بخشتا ہو جتنا یہ لفظ ماں. ایک لطف ہے اس میں, اس مادی دنیا میں
حقیقی محبت کو، اصل الفت کو، اصل محبت کو جب بھی مثالاً پیش کرنا ہو تو بڑی آسانی سے جس محبت کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے وہ صرف اور صرف ماں کی محبت ہے، کیونکہ جب بھی نسبت محبت کی ماں کی طرف دے دی جائے اس کا مطلب ہے اب سراسر خلوص، اب اس کا مطلب ہے اس میں ایک لمحے کے لیے کوئی کھوٹ نہیں ہے، یہ حقیقی محبت ہی کی بات ہو رہی ہے، یہ اصل لطف اور چاشنی کی بات ہو رہی ہے، اور اس پر دلیل اس سے بڑھ کر اور کیا ہوگی کہ اگر معصوم کو خدا کی محبت بھی بتانی تھی تو کسی اور محبت سے مثال نہ دی، فرمایا 70 ماؤں سے بڑھ کر پیار، یعنی اگر اس خالق کائنات کی، اس کی محبت کی بھی بات آئی جو اپنی ہر مخلوق سے محبت کرتا ہے تو کیا کہا گیا کہ 70 ماؤں سے بڑھ، مانا کیا یعنی 71 مائیں ہوں گی تو یہ نہیں ہے کہ خدا کی محبت کے برابر ہے، لمٹ لیس محبت بنیادی طور پر، یعنی خدا لمٹ لیس، مگر اس کی بھی محبت کی معصوم نے مثال دی ہے تو ماں کی محبت کے ساتھ کیا عزت اور عظمت ہوگی ماں کی محبت کی، بلند تر صلوات پڑھیے گا محمد اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، پروردگار عالم نے جو ماں باپ کو عزت اور عظمت عطا کی اور خصوصیت سے جو ماں کو، ابھی ہم گفتگو کریں گے، حقیقتاً قابل تعجب، حقیقتاً قابل تعجب کہ خدا نے اسے بڑھاتے بڑھاتے عظمت کو جہاں تک لے گیا ہے نا، دین میں تصور نہیں ہے کہ کہیں اور کسی اور شخصیت کو وہاں مقام دیا گیا ہو دینی شخصیات کے علاوہ، حضرات معصومین کے علاوہ، جس لیول پر خدا ماں باپ کی عظمت کو لے گیا، یعنی تصور سے بالا تر ہے، یعنی اگر آپ یہ بات کریں عبادتوں کی، آپ بات کریں خدا کا بنیادی طور پہ دین میں تقاضا کیا، دو تقاضے خدا کے ہر انسان سے، شکر کرو کفران مت کرو، یہ خدا کے ہر انسان سے تقاضے ہیں، خدا ہر حد میں جہاں لے کر گیا ہے اور فائنل مقام جہاں ہر کوئی پہنچنا چاہتا ہے جنت، عقائد و نظریات و عبادت سے لے کر جنت تک خدا نے ہر جگہ ماں کو ساتھ ساتھ رکھا، یعنی انداز دیکھیے خدا کا کتنا لطیف ہے، وَقَضَى رَبُّكَ، یہ تمہارے رب کی طرف سے فیصلہ ہو گیا، یہ اس کی قضاوت ہو گئی، یہاں پر اس نے فیصلہ دے دیا، ججمنٹ دے دیا، اِلَّا تَعْبُدُ، کوئی اور عبادت نہیں ہوگی، کسی کی عبادت نہیں ہوگی، اِلَّا اِيَّهُ، سوائے اس پروردگار کے، یہ خدا کا حتمی فیصلہ ہے، یہ اس نے قضا ہے اس کی طرف سے، فیصلہ ہے اس کے سوا کسی کی عبادت نہیں ہوگی، یہ کہنے کے بعد جہاں وہ تمام تر شرک کی نفی کر رہا ہے، اور شرک ہم جانتے ہیں خدا کو ہر بات گوارا ہو سکتی ہے، اسے شرک گوارا نہیں ہوتا، جیسے اس نے کہا کہ خبردار مجھے گوارا نہیں ہے، میں فیصلہ دے چکا ہوں میرے سوا کسی کی عبادت نہیں ہوگی، اس کے بعد اسے کسی نبی کو یاد کرنا چاہیے، اس کے بعد کسی ولی کو یاد کرنا چاہیے، اس کے بعد جنت کی بات آنی چاہیے، اس نے فوراً کہا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور ماں باپ کے ساتھ احسان کیا جائے، یعنی جس جملے میں لفظ قضاء اس نے دوسرا استعمال نہیں کیا، اپنے لیے عبادت، شرک کی نفی اور والدین کے لیے احسان، اسے ایک ہی قضاوت میں، ایک ہی فیصلے میں تحریر کر دیا، اس نے دو مرتبہ فیصلے نہیں کیے ان چیزوں کے لیے، جہاں اس نے یہ فیصلہ کر دیا کہ کسی اور کی عبادت نہیں ہوگی، وہیں فیصلہ کر دیا احسان ہوگا تو ماں باپ کے ساتھ ہوگا، یعنی اگر کوئی سچے خدا کا پیروکار ہے، کوئی واقع ہی اس معبود کا عابد ہے، تو پھر وہ ماں باپ سے احسان کرنے والا بھی ہوگا، اور اگر ماں باپ سے احسان کرنے والا ہے تو اسی صورت میں خدا کا عابد بھی ہوگا، یعنی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم صلی اللہ علیہ محمد وعلی محمد وعجل فرج، اس سے زیادہ کیا واضح الفاظ میں وہ بتا سکتا تھا، جو ماں باپ کا نہیں ہے وہ میرا بھی نہیں، اگر ماں باپ کا ہے تو پھر ہی میرا بھی ہے، اگر ماں باپ کے ساتھ احسان کرنے والا ہے تو پھر وہ میرا عابد بھی ہے، کیونکہ ایک ہی قضا میں اس نے یہ فیصلہ دے دیا، بالیدہ فکر افراد ہیں، میں امید کرتا ہوں کہ یہ مطالب یقیناً آپ کی ذہنوں میں پہنچیں گے، خدا نے واضح فرما دیا یہ میری قضا ہے، یہ میرا فیصلہ ہے، مگر کمال یہ دیکھیے کرنا کیا ہے، احسان، ہم پیچھے گفتگو، ہم نے کل کی مجلس میں بھی گفتگو، احسان کیا ہے، ایک وہ درجہ ہے جہاں تک حق بنتا، ایک وہ ہے جہاں تک حق بنتا، جہاں تک حق بنتا ہے وہاں احسان کی بات شروع ہی نہیں ہو سکتی، وہاں احسان کی بات ہو ہی نہیں سکتی، تب تک تو سامنے والے کا حق بنتا ہے،
میں نے عرض کیا آپ کسی $100 کی جاب کروائیں, آپ نے اس نے جاب ڈن کر دی, اس نے معاملہ کر دیا, آپ نے $100 دیے, کوئی احسان نہیں ہے. آپ 99 دیں گے ظلم ہوگا, 101 دیں گے تو احسان. یعنی جہاں تک حق کا درجہ ہے وہاں احسان نہیں ہے, جو حق سے بڑھ کر دیا جائے وہ احسان ہے. کمال یہ ہے کہ جہاں تک حق بنتا ہونا یہ تقاضائے عدل ہے, احسان کا تعلق ظرف سے ہوا کرتا. بات سمجھ میں, میرا ساتھ دیجیے گا. احسان کا تعلق ڈائریکٹ انسان کے ظرف کے ساتھ ہے, جو جتنا عالی ظرف ہو اتنا ہی احسان کرتا. توجہ ہے جانے محترم, احسان کا معاملہ ظرف سے ہے. خدا نے کتنے حسین انداز سے ماں باپ کے سلوک کو انسان کے ظرف سے مشروط کر دیا. کمال پروردگار دے گی. خدا کہتا ہے میرا یہ قضا ہے, کسی اور شرک نہیں ہوگا, کسی اور کی عبادت نہیں ہوگی, اور ماں باپ کو ان کا حق دیا جائے گا. اگر خدا یہ فرما دیتا, بدقسمت نسلیں کیلکولیٹر ہاتھ میں لے کر بیٹھ جاتے, دفتر کھول کے سامنے بیٹھ جاتے, پرچہ کاغذ لے کر اپنے ہاتھ میں بیٹھ جاتے, آپ نے یہ یہ کیا, یہ یہ بنتا تھا, یوں یوں کیا, آپ نے اگر یہ کیا تو بنتا یہ ہے, لیجئے از اکول ٹو لگایا, حق ادا کرنے کی کوشش کر. خدا نے فرمایا نہیں نہیں, ماں باپ کا حق ادا نہیں کرنا, احسان کرنا ہے. احسان کا تعلق ظرف کے ساتھ ہے, عالی ظرف. اب اگر کسی کو دیکھنا ہے عالی ظرف ہے یا کم ظرف ہے, یہ مت دیکھو لوگوں کے آگے آ کے کتنا عالی قدر بنتا ہے, یہ دیکھو ماں باپ سے کیسا سلوک اپناتا ہے. اللہ ماں صلی اللہ محمد والے محمد واجل. کسی کو دیکھنا ہے عالی ظرف ہے تو دیکھو ماں کے ساتھ کیسا, دیکھو باپ کے ساتھ دیکھ کیسا ہے. اور اگر ماں باپ سے سلوک اچھا نہیں ہے, لاکھ زمانے میں خود کو معزز بنا کے پھرتا ہو, خدا کی نظر میں کم ظرف ہے. خدا کی نظر میں یہ کتنا عالی مقام ہے. خدا نے جہاں شرک کی نفی کی ہے, اپنی صرف اور صرف اپنی عبادت کا حکم دیا, اسی لفظ قضاء کے ساتھ اس نے ماں باپ کے احسان, یعنی اب وہ خدا اس کے ساتھ تجسیم نہیں دی جا سکتی, شرک ہو جائے, وہ دنیاوی بادشاہوں کی طرح جسم و جسمانیت نہیں رکھتا, اس سے مبرہ ہے. مگر کمال یہ دیکھیے کیا ہوتا ہے بادشاہوں کو, کسی کو بڑا عالی مقام دینا ہونا تو بادشاہ کیا کرتے ہیں, اپنے ساتھ لا کر بیٹھا لیتے ہیں. اب خدا کی ذات تجسیم سے آ رہی ہے, وہ جسم و جسمانیت نہیں رکھتا, مگر کمال یہ دیکھیے اس نے بتایا اس کے قریب کون ہے. کہ اگر وہ جسم و جسمانیت رکھ کے تخت پہ بیٹھتا تو جنہیں ساتھ بٹھاتا وہ ماں باپ ہے, جہاں تمام شرک کی نفی کر کے اپنی عبادت کا حکم دے رہا ہے, وہیں پر ہی ماں باپ کے ساتھ احسان کا حکم. بلند تر صلوات پڑھیے. اللہ تو یہ شرک تو ہے کفران ایمان, کہ انسان شرک کر دے, ایمان کے مخالف چلا جائے. دوسری طرف شکر کا تقاضا کرتا, وہ کہتا ہے تم شکر کرو میں نعمت کو بڑھاؤں گا. جہاں اس نے کفران سے منع کیا ہے قرآن میں, وہیں پر ہی کہتا ہے وہاں پہ شکر کرو. وشکرونی ولا تکفرون, شکر کرو کفران مت کرو. جب شکر کی بات آتی ہے سورہ لقمان 17 آیت, ان اشکرو لی میرا شکر ادا کرو, ولی والدی کا اور اپنے ماں باپ کا شکر ادا کرو. یعنی جب عبادت کی بات آئی اپنے سے شرک کی نفی کر کے آلٹرنیٹو کے طور پہ کیا دیا, عبادت میری کرو اور ساتھ میں کیا کرو ماں باپ کا احسان بھی کرو. یہاں پر کیا کہہ دیا, سنو شکر کرو, صرف میرا نہ کرو, عالی ظرف بنو, ماں باپ کا بھی شکر ادا کرو, کیونکہ ماں باپ کو اس نے ظرف سے مشروط کر دیا ہے. لہذا کفران کے معاملے میں بھی ماں باپ کو لے آیا, شکر کی بات آئی وہاں پر بھی ماں باپ کو لے آیا. کمال یہ دیکھیے خدا نے ماں باپ کو کتنے عزت اور عظمت اور عہدہ عطا کیا. بلند تر صلوات پڑھیے. محمد والے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں تو عقائد کا باب تھا, عبادت کے باب میں آ جائیے. علماء امامیہ لکھتے ہیں عبادت کے معاملے میں خدا نے ماں کو کیا عزت اور عظمت عطا کی. مستحبی حکم خدا کا, خدا کا حکم ہے مستحبی عبادات آپ انجام دیتے ہیں, آپ مستحبی عبادت کرنا چاہتے ہیں, نماز پڑھنا چاہتے ہیں, روزہ رکھنا چاہتے ہیں, مستحبی سفر کرنا چاہتے ہیں, ماں کا حکم خدا کے مستحبی حکم سے ٹکرا جائے, ماں اجازت نہ دے, خدا کہتا ہے کل عدم ماں کا حکم نہیں میرا ہوگا. توجہ ہے جانے محترم, شریعت کا مسئلہ ہے. مستحبی عبادت سے ماں روک دے, اگر انجام دیں گے خدا عذاب دے گا. یہ نہیں ہے کہ خدا اجر نہیں دے گا, خدا گناہ دے گا ماں کی معصیت کی.
توجہ فرما رہے ہیں عزیز، کمال دیکھیے، وہ حکم اب واجب کے معاملے میں آ جائیں جو واجب عینی ہے، نماز روزہ، ماں اس سے روک نہیں سکتی، روکے ماں باپ آپ کو بہرحال انجام دینے ہیں، خدا کا حکم ہے، واجب عینی ہے، مگر جہاد بھی واجب ہو جاتا ہے، مگر ماں روک دے، بہار الانوار کی روایت ہے جس کے اوپر عقائد امامیہ میں یہ بات شامل ہے، رسول کے پاس شخص آیا، اس نے کہا یا رسول اللہ جوان ہوں، جسم طاقتور ہے، پوری صلاحیت رکھتا ہوں، مکمل استعداد جہاد ہے، جہاد کرنا چاہتا ہوں، فرمایا مسئلہ کیا ہے، ماں نے روک دیا ہے، رسول نے فرمایا فوراً میدان سے چلا جا، توجہ فرما رہے ہیں عزیز، کمال سرکار مصطفیٰ دیکھیے، دنیا کا ہر کمانڈر چاہتا ہے اس کی سپاہ میں اضافہ، اب دیکھیے اس نبی کی تعلیمات اگر انتہا پسندانہ قرار دیا جائے تو کتنا مس ریپریزنٹ کیا گیا ہوگا اس شخصیت، توجہ ہے جانے محترم، رسول نے فرمایا نکل جا میدان سے، فرمایا یاد رکھ ایک شب جو تو ماں کی خدمت میں گزارے گا نا خدا ہزار دن کے جہاد سے زیادہ اجر عطا کرے گا، اللہم صل علی محمد و آل محمد، توجہ فرما رہے ہیں عزیزان محترم، یعنی اگر جہاد جیسا واجب ہو گیا ہو جہاد مگر ماں روک دے تو خدا فرماتا ہے ماں کی بات کو مان لو، کیوں، کیا خدا نہیں چاہتا اس کے دین کو مستحکم کیا جائے، دین کو اشرار سے روکا جائے، ان سے دفاع کیا جائے، چاہتا ہے، مگر خدا جانتا ہے مکتب حق میں مائیں ہی اتنی عالی ظرف ہوتی ہیں، وہ خود سجا سجا کے جوانوں کو بھیج دیتے ہیں، بلند تر صلوات پڑھ لیجیے گا محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، توجہ فرما رہے ہیں عزیزان محترم، کمال یہ دیکھیے، ابھی دو دن پہلے کی خبر ہے، آئی سی ایس نے شام میں انہوں نے اس کو بڑے افتخار سے پیش کیا کہ ایک مجاہد نے اپنی ماں کو پبلیکلی ایگزیکیوٹ کیا، اس کو قتل کیا پبلیکلی، کیوں، یہ اس کا دین، اس کا نظریہ، اس کا عقیدہ ٹھیک نہیں تھا، سوچئے دین مصطفیٰ کہاں کھڑا ہوا ہے، یہ وحشی جانور کہاں کھڑے، کتنی بدقسمتی کی بات ہے، یہ دنیا کو اٹھ کر بتائیں کہ تعلیمات مصطفیٰ کیا، مصطفیٰ فرماتے ہیں ماں حکم اور دے رہی ہے، خدا کا حکم دوسرا نظر آ رہا ہے، جہاد کے معاملے میں ماں کی بات کو تسلیم کیا جائے، یہ عبادت کی بات بھی ہو گئی، اور جب نتیجے کی بات آئی جنت، کیوں کی جا رہی ہیں عبادت، یہ آپ کے ملک میں ابلاغی تحریکیں اٹھا کر ان کے منشور پڑھیے، جنت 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 جنت، مقصد ہی اور کوئی نہیں ہے، صرف جنت، یہ کرو جنت، وہ کرو جنت، جبکہ مولا امیر المومنین نے فرمایا جنت کی لالچ میں نہ کرو اسے پہچان کے جاؤ، اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد، مولا امیر یہ درس دیتے ہیں خدا کی کرنی، جنت کے لالچ میں نہ کرو خالق کے لیے کرو، کیونکہ جنت مخلوق ہے خدا بندے کریم، الہی کفا بی اذن ان اکون لک عبدا و کفا بی فخر ان تکون لرب انت کما احب فجعلنی کما تحب، خدا کی قسم یہ ہے ایک عابد کی شان، وہ اس بات میں راضی ہے کہ یا اللہ تو ہے، تو میرا رب ہے، میں تیرا بندہ ہوں، تو ویسا جیسا میں چاہتا ہوں، مجھے ویسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے، جنت جہنم خدا کی مخلوق ہے، ان کے لالچ اور خوف میں خدا کی نہ عبادت کی جائے، مگر دیکھ لیجئے جنت جنت جنت، خدا کے رسول نے کہاں اٹھا کے رکھی جنت، الجنت تحت اقدام الامہات، جنت چاہیے تمہارے ماں کے قدموں کے نیچے، توجہ ہے جانے محترم، یعنی کوئی خود کچھ بھی ہو اگر اپنی جنت چاہتا ہے ماں کے قدموں میں ملے گی، ان ماؤں کو جنت کہاں سے ملے گی، جنت کے سرداروں سے ملے گی، اور جنت کے سرداروں کی پھر جنت کہاں ہے، جناب زہرا کے قدموں سے ملے گی، اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرج، توجہ فرما رہے ہیں عزیزان محترم، یعنی کمال پروردگار، دیکھیے خدا نے کیا مقام اور منزلت رکھی، خدا کی قسم ماں، چلیے جنت سے ہے کس چیز سے مشترک، تقوی سے نا جی، تقوی سے مشروط ہے، تقوی کس چیز کا نام، کثرت ثواب نہیں، عدم گناہ، آپ کے سامنے گفتگو ہو چکی ہے مسلسل کہ تقوی بنیادی طور پہ تقوی کا مقصد کیا ہے، کثرت ثواب، کثرت اجر نہیں، عدم گناہ، جو کر کے انسان بتاتا ہے میں اس قابل ہوں میری ہدایت کی جائے، توجہ ہے جانے محترم، عدم گناہ کی بات آتی، ایک شخص رسول کے پاس آیا، رسول کے پاس آیا، یا رسول اللہ کوئی ایسا گناہ نہیں ہے جس کا مجھے موقع ملا ہو اور میں نے کمٹ نہ کیا، میں نے انجام نہ دیا، ایسا ممکن نہیں، یا رسول اللہ جیسے گناہ میری زندگی میں آتے رہے، جیسے مواقع پیدا ہوتے رہے میں کرتا چلا گیا، یا رسول اللہ کیا مجھ جیسے گناہ گار کی
مجھ جیسے گناہگار کی بھی کوئی ذریعہ ہے کہ بخشش ہو جائے؟ مجھ جیسے ہے کیا ایسا گناہگار کہ کوئی ایسا گناہ ہے ہی نہیں جو سامنے آیا اور انجام نہیں دیا؟ رسول نے فرمایا تیرے ماں باپ زندہ ہیں؟ اس نے کہا یا رسول اللہ ماں زندہ نہیں ہے باپ زندہ ہے. فرمایا آج کے بعد جا کر باپ کی خدمت میں لگ جا, تیرے گناہ کا کفارہ بن جائے. وہ شخص مسجد سے باہر نکلا, رسول نے صحابہ کو مخاطب کر کے کہا کاش اس کی ماں زندہ ہوتی. اللہ توجہ فرما رہے ہیں, فرمایا کاش اس کی ماں زندہ ہوتی پھر تو معاملہ ہی کچھ ہو. یعنی کہنے کا مطلب کیا ہے, کاش اس کی ماں زندہ ہوتی کہ پھر معاملہ ہی کچھ اور ہو جاتا. یہی وجہ ہے ماں اور باپ میں بھی خدا نے تقسیم رکھی, جب معاملہ ماں کا آ جائے تو اس درجے پہ باپ بھی نہیں پہنچتا. یہی وجہ ہے معروف رسول سے پوچھا گیا یا رسول خدا نیکی کے معاملے میں ماں باپ پہ کس کی سبقت؟ فرمایا ماں کی. فرمایا پھر بھی کس کی؟ ماں کی. پھر کس کی؟ ماں کی. چوتھی دفعہ اس نے دہرایا تو فرمایا باپ سے. یعنی ماں کے درجے اتنے بلند ہیں جب تک ماں زندہ ہو. یعنی گناہ کی نوعیت دیکھیے گا, شخص رسول کے پاس آتا یا رسول اللہ خدا نے مجھے بیٹی دی, میں نے اس کو پالا پوسا, جب وہ عالم بلوغت میں پہنچی میں نے اسے سجایا سوارا, لے جا کے کنویں میں پھینک دیا. آخری الفاظ جو اس بچی کے میرے کان سے ٹکرائے وہ بابا بابا کہہ کے مجھے پکار رہے. آپ نے دیکھا ہوگا اس دور میں ایسا ہوتا تھا اور ہر دور میں ایسا ہوتا ہے, یہ صرف اس دور سے منسلک نہیں ہے. بڑے بڑے ظالم اور شکی ہوتے ہیں, وہ بیٹیوں کو زندہ درگور کرنے کا زمانہ. اس نے بیٹی کو خود سے ہلاک کر دیا اور بیٹی کی آخری صدا کہتا جو میرے کان میں آئی تھی وہ بابا بابا کہہ کے مجھے پکار رہی. یعنی صفاکیت, سنگ دلی, اور اس گناہ کی ذرا دیکھیے گا کہ گناہ کس لیول کا. یا رسول اللہ کیا میری معافی ہو سکتی؟ فرمایا تیری ماں زندہ؟ اس نے کہا نہیں یا رسول, ماں تو گزر گئی. فرمایا خالہ زندہ ہے؟ ماں کی بہن زندہ ہے؟ اس نے کہا ہاں میری ایک خالہ زندہ. فرمایا جا کے اس کی خدمت میں لگ جا, کیونکہ خالہ بھی ماں کی متبادل کی طرح. یعنی ماں کی عظمت دیکھیے گا کہ ماں تو ماں, ماں نہ ہو تو ماں کے جواز سے ارد گرد والی ہستیاں بھی اتنی محترم بن جاتی کہ ان کی خدمت کی جائے تو خدا کی ذات اتنے عظیم گناہوں کا کفارہ بنا. خدا کی قسم کیا ہوگی ماں کی ذات. یہ ہستی کون کہہ سکتی ہے جسے خود ماں کا پیار نصیب نہیں ہو؟ رسول خدا, یہی وجہ ہے کسے ماں کہا جب بھی کہا علی ابن ابی طالب کی ماں کو, فاطمہ بنت اسد کو, جب کبھی کا. یہی وجہ ہے جب انتقال کی خبر ملی فاطمہ بنت اسد گزر گئیں, مولا علی نے کسی نے آ کر کہا یا رسول اللہ مولا علی کی ماں کا انتقال ہو گیا. فرمایا علی کی نہیں میری ماں کا انتقال, علی کی نہیں میری ماں کا انتقال. یہی وجہ ہے رسول نے وہ اقدام کیے اس جنازے پہ جو کہیں نہیں ہوئے, وہاں سے سنت بن گئی, وہاں سے شروع ہو گئے. پیغمبر کو جیسے ہی پتہ لگا سب سے پہلے کفن کے لیے اپنی قمیض دے, نہیں کسی اور کے لیے. یہ اقدام رسول نے تب تک کیا تھا. قبر تیار ہوئی, رسول کو پتہ چلا پہلے, اس سے پہلے کہ جنازہ لٹایا جاتا پیغمبر خود قبر میں اترا. کسی کے لیے پیغمبر نے یہ اقدام نہیں کیا تھا. اور صحابہ کو اس وقت انتہائی تعجب ہوا کہ جب دفنا دیا سب تو اٹھ کر چل پڑے, رسول قبر کے سرحانے بیٹھے. کتنی تعجب خیز بات ہوگی. اب جب ایسے میں غیر معمولی اقدام ہو تو زیادہ توجہ طلب بن جاتا ہے. اب سب دیکھ رہے ہیں, رسول تھوڑی دیر بعد فرماتے ہیں کہہ دیجئے میرا بیٹا. اللہ اکبر, کہہ دیجئے میرا بیٹا. خدا کی قسم میں عرض کیا کرتا ہوں, ملائکہ بھی اس دن کتنے تعجب میں آئے ہوں کہ یہ آج کون سی ہستی آ گئی. دوسروں سے سوال کرو وہ کہتے ہیں محمد رسول اللہ, وہ کہتے ہیں علی مرتضیٰ, یہ عجیب باکمال ہستی آئی ہے. سوال کرو تو آگے سے فرماتی ہیں میرا بیٹا. کیا اختیار ہے خدا کی قسم. اس دن ملائکہ بھی کتنے تعجب میں آئے ہوں گے. کیا جلیل القدر ہستی آئی ہے, کیا عظیم ہستی آئی ہے. عزیز یہ سوچنے کی بات ہے, یاد رکھیے گا کل کائنات کی جنت مشروط ہے آل محمد سے, آئمہ آل محمد سے. آئمہ آل محمد نو آئمہ نہیں, 11 آئمہ کے جنت ہے جناب سیدہ کے قدموں. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. یعنی 11 معصومین ہیں جن کی جنت جناب سیدہ کے قدموں میں, مگر
گیارہ معصومین، جناب سیدہ، تیرہ معصومین کی جنت جناب ختیجہ کے قدموں میں، اور 14 کے 14 معصومین کی جنت فاطمہ بنت اسد کے قدموں میں. رسول کا ماں کہنا چھوٹی بات نہیں ہے فاطمہ بنت اسد، اس کا مطلب ہے 14 کے 14 معصومین کی جنت تحت اقدام الامہات، ماں کے قدموں میں. کس کی؟ جناب فاطمہ بنت اسد کے. ایک جملہ عرض کروں، لطف لیجئے گا، کمال ہے. میں عرض کیا کرتا ہوں کہ دیکھیے، ہر کوئی یہ کوشش کرتا ہے کہ اس کے دائرہ اختیار میں اگر کوئی سہولت ہے تو وہ سب سے پہلے اپنے ماں باپ کو دے. ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ بات سمجھ میں، میرا ساتھ دیجیے. ایسے ہی ہے نا جی، کوشش یہی ہوتی ہے نا. کسی کا کوئی اختیار چلتا ہے تو اس کی کوشش یہ ہوتی ہے جو سہولت اس کے ہاتھ میں ہے نا وہ سب سے پہلے لٹا دے اپنے ماں باپ کے قدموں میں. ایسے ہی ہے نا جی، آپ کا اپنا سٹور ہو، ماں باپ چیزیں لے کر قطار میں کھڑے ہوں گے رجسٹر، نہیں آپ ہونے نہیں دیں گے. آپ کی اپنی ایئر لائن سروس ہو، آپ ماں باپ کو کیا ٹکٹ لینے کے لیے کاؤنٹر پہ کھڑا کریں گے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے. ماں باپ کے ہر کوئی چاہتا ہے میرے دائرہ اختیار میں جو سہولت ہے وہ ماں باپ کو سب سے پہلے دے دی جائے. سوچئے اگر بیٹا ایسا ہو جس کا اختیار قبر میں بھی چلتا ہو، توجہ ہے جانے ماں، بات سمجھ میں، میرا ساتھ دیجیے گا. اولاد ایسی ہو کہ اختیار یہاں سے لے کر حوض کوثر تک ہو، حوض کوثر سے لے کے جنت تک ہو، تو سوچئے ماں باپ کو وہ نہیں اپنے دائرہ اختیار میں سہولت دیں گے. مگر تعجب کی بات ہے، رسول سرحانے بیٹھ کر فرما دیجئے میرا بیٹا. یہ کیوں فرما رہے ہیں میرا بیٹا؟ ملائکہ کی جرت ہی کیا ہے کہ سوال ہو رہا؟ توجہ ہے جانے محترم، اول پہلے حیرت کی بات تو یہ ہے کہ ملائکہ علی کی ماں سے بھی علی کا سوال کر رہے ہیں. توجہ ہے جانے محترم، ایک جملہ عرض کر دوں، پتہ لگا ولایت علی کا سوال وہ ہے جو علی کی ماں سے بھی ہوگا. تو جس سوال کی چھوٹ علی کی ماں کو نہیں ہے، کسی مسلمان کی ماں کو چھوٹ نہیں ہو. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل کر. توجہ فرما رہے ہیں عزیزان و آتن. بہرحال ہر موضوع کا ایک تقاضا ہوتا ہے، اس کے مطابق ہی گفتگو. میں چاہتا ہوں تمام گفتگو ماں کی عظمت سے بہرحال منسلک رہے. تو عزیز کمال، یہ دیکھیے خدا نے کیا درجہ دیا ہے. خدا کی قسم، آپ دیکھیے تو صحیح، وہ عظیم گناہ کہ تصور سے بالا تر ہے کہ ایسے میں کوئی رعایت ہو جائے، ایسے میں خدا کی طرف سے کوئی بخشش ہو جائے. مگر اگر خدا بخشش دے رہا ہے، ماں کے صدقے میں دے رہا ہے. ماں کی وجہ سے عظیم گناہ دھلے جا رہے ہیں، ماں کی وجہ سے خدا جنت کو حتمی قرار دے رہا ہے. جس کے قدموں کے تلے جنت ہے، اس کے سر کا مقام کیا ہو؟ کیا خوبصورت بات کسی نے کی ہے، قدموں کے تلے رکھ دی ہے خدا نے، پھر ماں کو کیا مقام دیا اگر اپنی حسین جنت اس کے قدموں میں رکھی ہے؟ معنی کیا ہے؟ یعنی جتنی خدمت کرتے چلے جائیں گے، اگر خدمت پہ توجہ نہیں ہے تو ماں کے قدموں کے نیچے جوتی ہی ملے گی. توجہ ہے جی، وہ لازمی وہاں پہ ملے گی. مگر معنی یہ ہے، جتنی خدمت کرتے چلے جائیں، جتنی ماں کی عظمت کو بلند کرتے چلے جائیں گے، خدا اتنا ہی آپ کے گناہوں کا کفارہ بناتا چلا جائے گا، دوسری طرف حتمی کرتا چلا جائے. اور صرف دنیا میں نہیں، امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام، معصوم نے فرمایا کہ اگر کسی کے ماں باپ گزر جائیں، اور دنیا میں تو بڑی خدمت کرے، ہر قسم کی آسائش مہیا کرے، ہر قسم کی سہولت مہیا کرے، تمام سہولیات بہم پہنچائے، مگر ان کے گزرنے کے بعد بخشش کی دعائیں کرنی بھول جائے، ان کے قرضے نہ اتارے، ان کی وصیت پر عمل نہ کرے، اگر گزرے ہوئے ماں باپ کے حوالے سے غافل ہو جائے نا، خدا قیامت کے دن اسے ماں باپ کی معصیت کرنے والوں میں شمار کرے. یعنی ماں باپ کا حق معصوم نے گنوائے ہیں، معصوم نے 80 کے قریب ماں باپ کے حقوق گنوائے، 40 دنیا سے تعلق رکھتے، 40 آخرت میں. دنیا سے تعلق رکھتے، فرمایا خبردار، معصوم نے فرمایا اف سے کم کوئی اور لفظ ہوتا خدا استعمال کرتا، اف تک نہ کرو، ماں باپ کے آگے تک نہ چلو، غصے سے ان کی جانب نہ دیکھو، اونچی آواز ان کے سامنے پیدا نہ کرو، وہ آئیں تو کھڑے ہو جاؤ، ان سے پہلے بیٹھو نہیں، کھانے میں ان پر فوقیت اختیار مت کرو، چلنے میں کسی صورت ان کے آگے نہ ہو جاؤ، اگر بوڑھے ہو جائیں تو ان کی ہر آسائش کا کہنے سے پہلے پورا کر دو. یعنی ہر مولانا ایک ایک سٹیپ بتایا کہ ماں باپ کے ساتھ کیا معاملہ. مولانا نے فرمایا اختلاف آ جائے، ہو سکتا ہے ماں باپ کا معصوم تو نہیں ہے،
غلط بھی ہو سکتے ہیں, ہوتے بھی ہیں, ایسا نہیں ہے, ہو بھی سکتا ہے. دینی حوالے سے غلط بات کر رہے ہوں, آئیلی حوالے سے غلط بات کر رہے ہوں, مستقبل کے حوالے سے غلط ایڈوائز ہو رہی ہو, مگر مانا کیا ہے, اختلاف میں آ جاؤ, حقیر قرار دو, ان کی فکر کو پست قرار دو. نہیں, مولانا فرمایا اختلاف بھی ہو تو اپنی آواز کو ان سے اونچا بھی نہ ہونے دو. توجہ ہے جانے محترم, اختلاف کی صورت میں ان کی حقارت اور پستی پہ ان کو متوجہ نہ کرو, ان کے غلط ہونے پر بھی انہیں سختی سے متوجہ نہ کرو. یعنی یہ تمام موارد مولانا نے تقریباً 40 کے قریب موارد گنوائے, اور اس کے بعد جب آخرت کی بات آئی مولانا نے فرمایا بھول مت جاؤ, اپنی دعاؤں میں انہیں یاد رکھو, ان کی بخشش کے لیے دعائیں کرو, اگر کوئی وصیت کی تھی تو کاملاً اس کو پورا کرو, اگر ان کی کوئی قرض کسی کے ذمے ہو, کسی کا ان کے ذمے قرض ہو, اسے فوراً پورا کرنے کی کوشش کرو. جو بڑی اولاد ہے ان کی جو عبادتیں ہیں اس کو پورا کرے, ماں باپ کی قضا عبادتوں کو بڑی اولاد لازمی ادا کرے. اگر بڑا دنیا میں نہیں ہے تو پھر ساکت ہو جائے گی, چھوٹے پہ کرنے لازمی نہیں. یہ شرعی مسئلہ باہر میں عرض کرتا چلوں, اگر بڑا دنیا سے گزر چکا ہے بڑی اولاد, تو پھر چھوٹا بیٹے پہ لازم نہیں ہے, بیٹیوں پر لازم نہیں ہے. پتہ ہے کتنی ہے تب ہی ادا کرنا لازمی ہے, اور انہی ماں باپ کی پڑھنی لازمی ہے جنہیں خود بھی عبادت پہ توجہ ہو, یعنی جو خود بھی پڑھتے ہوں, جو ایسے غافل ہوں کہ خدا سے خود بھی معصیت کے عالم میں ہوں, ان کی قطن پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ خدا کا معاملہ اور پھر ان کا معاملہ, اگر پتہ ہوں, ڈکلیئر ہوں, تب پڑھی جائیں گی. اگر وہ خود معصیت کار ہوں گے اور کبھی زندگی میں پڑھی نہیں, تو اولاد پہ اتنا بار نہیں ہے کہ اب وہ ان کی ساری زندگی کی نماز پڑھے. مگر وہ ماں باپ جس طرح آخر میں بیماری کی وجہ سے, کسی وجہ سے وہ چند عرصے کی نہیں پڑھ سکے, بڑا بیٹا پڑھے گا, صرف بڑا بیٹا. ہاں چھوٹا چاہے تو پڑھ دے, مگر اگر بیٹا گزر جائے چھوٹے پہ واجب نہ رہیں گے. مگر اگر بڑا بیٹا ہے, ماں باپ کی پتہ ہے کہ کم از کم اتنی عبادت ہے, اسے انجام دینا اس پر واجب ہے. بلند تر صلوات پڑھیں, اللہم صلی علی محمد و علی محمد و علی. تو فرمایا کہ بھول نہ جاؤ ماں باپ, بھولو نہیں, ان کے لیے مسلسل خدا سے بخشش کی دعا مانگو. مگر اب آخر میں ایک لطیف پہلو دیکھیے, خدا نے اب خود ڈسپلن بھی دیا. وَقُرْ رَبِّ ارْحَمْ وَقُرْ رَبِّ اَرْحَمْهُمَا كَمَا رَبِّيَانِي صَغِيرًا, دعا مانگو مجھ سے. اب یہ خدا کی قسم کتنا تعجب, میں بلیدہ فکر افراد کو اس پہ متوجہ کرنا چاہوں گا. اس میں باریک نقطہ ہے, آپ دیکھیے, خدا کیا کسی انسان کو اپنے سے کچھ غلط مانگنے کی دعوت دے سکتا ہے؟ کیا ایسا ممکن ہے, ہم سوچ سکتے ہیں کہ خدا اپنے سے کوئی غلط دعا مانگنے کی دعوت دے؟ ایسا تو نہیں ہو سکتا نا, اچھی دعا مانگنے کی دعوت ہی دے گا. اب یہ دعا مانگنے کا خدا بتا کر رہا ہے, مجھ سے کیا مانگو, مجھ سے یہ مانگو, یا اللہ تو ان سے ایسا سلوک کر جیسے بچپن میں انہوں نے میری ربوبیت کی. توجہ ہے جانے محترم, اس میں بڑا لطیف اور باریک نقطہ میں آپ کے سامنے عرض کرنا چاہ رہا ہوں. کیا فرمایا, مجھ سے یہ مانگو. اچھا, اب کمال یہ ہے کہ خدا سے دعا مانگے لازمی تو نہیں قبول ہو, آپ خدا سے کچھ مانگ رہے ہیں لازمی تو نہیں ہے خدا اس کو اپنی قضاء کا حصہ بنائے, اسے قضاء و قدر میں مقدر کر دے, ایسا نہیں ہے. مگر اگر دعا ہی خدا بتا رہا, توجہ ہے جی, آپ کسی آفس میں جائیں, جو افسر ہے جس نے ریکویسٹ کو ایکسیپٹ کرنا ہے, وہ خود کہے یہ لکھ کے مجھے دے دو, تو پھر کوئی شک رہ جائے گا ایکسیپٹ ہونی ہے کہ نہیں. ہاں جی, افسر نے خود ہی کہا یہ لکھ دو, تو اس کا مطلب ہے یہ تو حتمی ہے. خدا فرما رہا ہے مجھ سے یہ دعا مانگو, اس کا مطلب ہے اب اس کی قبولیت کے اوپر ایک لمحے کے لیے شک نہیں ہو سکتا. مگر مانگو کیا, مانگو کیا, مجھ سے یہ مانگو ان پہ رحم کر. بات سمجھ میں آتی ہے, یہاں ختم ہو جاتی دعا. نہیں نہیں, مجھ سے یہ کہو وہ ان کے ساتھ سلوک کروں جو بچپن میں انہوں نے میرے ساتھ کیا. خدا یقیناً کسی غلط دعا کی تو نہیں وہ دعوت دے گا کہ مجھ سے یہ کہو میں ان پہ ظلم کروں, مجھ سے یہ کہو میں ان کی حق تلفی کروں, مجھ سے یہ کہو میں ان کے اوپر غضب ناک ہوں, ان پہ جبر کروں. نہیں, اچھے کی دعوت دے گا نا. کمال یہ دیکھیے, خدا کو کتنا اطمینان ہے ماں باپ کی ربوبیت پر کہ اپنے حق میں دعا منگا رہا ہے, میرے لیے دعا کرو میں ان سے ویسا کروں. اللہ اکبر, خدا کی قسم اس سے بڑھ کر اور ماں باپ کا درجہ کیا ہوگا. خدا فرما رہا ہے مجھ سے یہ دعا مانگو کہ میں ان سے وہ سلوک کروں جو انہوں نے تمہارے ساتھ کیا. اللہ اللہم صلی علی محمد و علی محمد. اس سے زیادہ اعتماد کا اظہار خدا کسی ہستی پہ کر نہیں سکتا.
خدا کی قسم خدا معصومین کے اعمال کو اپنے عمل قرار دیتا. اے حبیب آپ نے پتھر نہیں منا مارے, میں نے مارے, ولیکن اللہ رما, یہ خدا پتھر مانگ رہا ہے. یہ ہم نے بچپن میں آپ کی پرورش, ہم نے آپ نے بچپن میں ہم نے آپ کو سہارا نہیں دیا تھا ابو طالب کے اقدام کو, اپنا عمل قرار دیا. کیوں؟ معصوم ہے, صرف معصوم کے عمل کو خدا اپنا عمل انجام دیتا, اپنا عمل قرار دیتا ہے. خدا کہہ رہا ہے میرے سے دعا مانگو, میں تم سے وہ عمل اپناؤں جو ماں باپ نے تم سے عمل اپنا. اس سے زیادہ ماں باپ کے کردار پر, یعنی ماں باپ کسی اور معاملے میں غلط ہو سکتے ہیں, اپنی اولاد کے حق میں وہ معصوم ہے. وہ اپنی اولاد کے حق میں جو کرتے ہیں نا بچپن میں, وہ غلط نہیں, صرف اور صرف خالص کرتے ہیں کہ خدا بھی وہی کرنا چاہتا ہے. یعنی اگر ماں باپ کی جگہ خدا کو بٹھاؤ گے, وہی کریں گے جو ماں کر رہی. توجہ ہے جانے میں ہوتا. اور اس نے لفظ ربی استعمال کر دیا, اس نے کوئی تکلف نہیں رکھا. اس نے کہا جیسے انہوں نے میری ربوبیت کی تھی, یعنی خدا بتانا یہ چاہ رہا ہے انہیں آمیانہ تصور نہ کرو, شکر ادا کرو میرا, میں نے تمہارے لیے ماں باپ کے نام پہ دو دو رب تمہارے سرحانے بٹھا رکھے. میں تو تمہارے لیے دو رب مخصوص کر کے بٹھا رکھے, ایک تمہارا باپ ہے, ایک تمہاری ماں ہے. عزیز بہرحال اس بات کو مد نظر رکھیے گا, یہ بات یاد رکھ, یہ خدا یہ تمام یقیناً ہمارے حق میں یہ ہے کہ ہر حال میں ان کے ساتھ بہتر ہی رہے. عیسائی جوان سرکار امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام, آ کر کہتا مولا میں مسلمان ہو چکا ہوں, میری ماں نصارہ ہے, ماموں رشتہ دار گھر والے والد وہ نصارہ ہیں, جبکہ میں مسلمان ہو چکا ہوں, میں ان کے ساتھ رہوں؟ آپ نے فرمایا کہ وہ سور تو نہیں کھاتے؟ کہا نہیں ماں, وہ اس سے پرہیز کرتے ہیں میرے ماں باپ. فرمایا پھر ان کے ساتھ رہو, کھاؤ پیو ان کے ساتھ, اٹھو بیٹھو ان کے ساتھ, ان کی خدمت کرو, خدا نے تیری ماں کی خدمت میں تیرے لیے اجر رکھا. وہ گھر واپس آیا, ماں کی خدمت کرنی شروع کی. دوسرے دن ماں نے کہا جب تک تو میرے دین پہ تھا تب تک میں نے تجھ سے ایسی خدمت نہیں دیکھی اپنی, جب سے تو نے یہ نیا دین اپنایا ہے تیری خدمت کے انداز ہی بدل گئے ہیں, ماجرا کیا ہے؟ اس نے کہا وہ جو ہستی ہے نا وارث رسول, اس نے یہ درس دیا ہے. فرمایا کیا جس ہستی کی یہ تعلیم ہے تجھے وہ نبی ہے اللہ کا؟ نہیں. رسول ہے؟ نہیں. فرمایا یہ تعلیمات نبیوں جیسی, مجھے اپنے دین کا بتا, میں تیرے دین میں آنا چاہتا ہوں. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم, اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. ماں باپ کے ساتھ انسان کا فریضہ ہے ہر حال میں ٹھیک ہے, مگر اب اس بات کو خود مائیں خود محسوس کریں کہ خدا نے انہیں کتنا عزت و عظمت کا مقام دیا ہے. مگر یہ یاد رکھا جائے کہ بچے کے لیے ماحول بھی وہ بنایا جائے. معصوم نے فرمایا اپنی اولاد کی عزت کرو, عزت کرو, ماں باپ سے کہا جا رہا ہے, یعنی ماں باپ کو بھی حکم دیا کہ اپنی اولاد کا احترام کرو, عزت کرو, اور ان کی بہترین پرورش کرو کہ اس میں تمہاری عاقبت ہے. اولاد سے کہا ہر حال میں ماں باپ کے تابع دار رہو, اس میں تمہاری جنت ہے. ماں باپ سے کہا اولاد کی عزت کرو اور بہترین ان کی حق میں تربیت کرو, اس میں تمہاری عاقبت ہے. ماں باپ بھی, اب چونکہ میں نے اتنی گفتگو کی ہے ماں باپ پہ, مگر میں دوسری طرف کر کے معاملے کو برابر نہیں کرنا چاہتا, خدا نخواستہ قطعاً ایسا نہیں ہے. ماں باپ یہ ماں باپ کی عظمت کا ہی تقاضا ہے کہ جہاں ان کے حقوق کا اتنا بیان آ رہا ہے نا, وہاں اولاد کے معاملے میں ساکت ہو جائے گا. یہ بھی احترام کے باب میں سے ایک باب. اور اگر اس چیپٹر کو چھیڑا جائے ماں باپ کے فرائض کا, تو اسے الگ مجلس میں ڈسکس کیا جائے, کیونکہ انہیں اکٹھا بیان کرنا بھی ماں باپ کی عزت اور عظمت سے مطابقت نہیں رکھتا. مگر بہرحال اس پر وہ بھی متوجہ رہیں کہ یہ عہدہ بہرحال مل ہی جاتا ہے, یہ آئلی زندگی ہے, معاشرت آگے بڑھتی ہے, ایک وقت آتا ہے, شادی ہوتی ہے, اولاد پیدا ہوتی ہے, انسان اس عہدے پہ فائز ہو ہی جاتا ہے, اس کے لیے کوئی بہت اعلیٰ مقامات پر فائز نہیں ہونا پڑتا. لہذا مگر اسے ایک عہدہ سمجھا جائے, اور ہر عہدہ اپنے ساتھ ذمہ داریاں لے کر آتا, اور ان ذمہ داریوں کی ادائیگی ہی انسان کی سعادت کا باعث بنتی ہے. اور اگر ذمہ داریاں ادا نہ کی جائیں تو الٹا
عہدہ دینے والے کی نظر میں انسان پہ کوئسچن مارکس آ جاتے ہیں. لہٰذا اس بات کو مد نظر رکھا جائے. مگر عزیز کمال یہ دیکھیے, خدا نے ماں باپ کے احترام کے, اور اندازہ کیجئے آخری بات, ہم نے بات کر لی عقائد میں, ہم نے بات کر لی عبادت میں, ہم نے بات کر لی جنت میں, وقت آخر روایت, معروف روایتیں ماں کے حوالے سے, رسول ایک جوان کے عالم نظام میں اس کے پاس تشریف لائے, آخری وقت رسول نے فرمایا پڑھو لا الہ الا اللہ, اس نے زبان کھولی زبان اڑ گئی, بول نہیں سکا, لا الہ الا اللہ کو انجام نہیں دے سکا. پھر فرمایا کہو لا الہ الا اللہ, نہیں کہہ سکا. تیسری مرتبہ رسول نے فرمایا اس کی ماں کہاں, پتہ چلا یہ پاس موجود ہے. مولانا نے فرمایا کیا تو اپنے بیٹے سے ناراحت ہے, تو اپنے بیٹے سے ناراض ہے؟ اس نے کہا یا رسول اللہ گزشتہ 6 ماہ سے اس کی میری آپس میں گفتگو نہیں ہے, بائیکاٹ ہماری آپس میں گفتگو. مولانا نے فرمایا مرضی ہے تیری, یاد رکھ اگر تو معاف نہیں کرے گی اس کی زبان پہ کلمہ جاری نہیں. اس نے کہا میں آپ کے حق کے صدقے خدا کی وجہ سے معاف کرتی ہوں. فرمایا کہ لا الہ الا اللہ اس کی زبان پہ جاری ہو. اندازہ کیجئے ماں ناراحت ہو, ماں ناراض ہو, وقت آخر کلمہ نصیب نہیں ہو, عالم برزخ کے معاملات کیا ہوں گے؟ آخرت تو بڑی دور کی بات ہے. معصوم فرماتے ہیں تم اپنے عالم آخرت کی بس فکر کر لو, اسے سوار لو, آخرت جانے ہماری شفاعت جانے, مگر عالم برزخ کے معاملات کو کم از کم, وہ عادل پروردگار ہے, اس نے بہرحال جھاڑنے ہیں, جھاڑے بغیر تو نہیں اوپر آنے دے گا. معصوم فرماتے ہیں آخرت میں ہماری شفاعت, مگر عالم برزخ نہیں. عالم برزخ کے معاملات کی فکر خود کرو. یہی وجہ معصوم نے فرمایا کہ خدا ہمارے مومن کے گناہوں کو جگہ جگہ جھاڑتا ہے آخرت میں لانے. معصوم کیا فرمایا, میں نے عرض کیا تھا کبھی کہ ساتویں امام, امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام. آخری بات معصوم نے فرمایا خدا جگہ جگہ ہمیں ماننے والے ہمارے مومن کو جگہ جگہ تکلیفیں دیتا ہے تاکہ اس کے گناہوں کا کفارہ بنتا چلا جائے. معصوم نے ساری زندگی مختلف اولاد کے مسائل میں, دولت کے مسائل میں, مختلف مسائل میں خدا الجھاتا ہے, تکلیفیں دیتا ہے تاکہ گناہوں کا کفارہ بنے. اس لیے تکلیف کا نہ آنا بھی خدا کے ناراض ہونے کی دلیل ہو سکتی ہے. یعنی تکلیفیں دیتا ہے تو دوسری طرف گناہوں کو جھاڑتا ہے. معصوم سے مولا اگر کوئی گناہ اتنے رہ جائیں کہ وقت آخر تک ختم ہی نہ ہو سکیں, مولا نے فرمایا وقت آخر خدا تنگی کرتا, موت کے وقت مشکل بنا دیتا, اور اس وقت کی تنگی کو گناہوں کا کفارہ بنا دیتا. کہا مولا اگر تب بھی رہ جائیں, فرمایا عالم برزخ میں خدا کی ذات پھر ان گناہوں کو دھوتی, عالم برزخ میں. اسے میں نے کبھی مثال دی تھی, اس حد تک بھی ہے کہ ایک مومن سے آ کر عالم برزخ میں روزانہ ایک فرشتہ اسے جھنجھوڑ کر صرف اتنا پوچھتا ہے بتا تو بہتر جانتا ہے یا خدا بہتر جانتا ہے. روزانہ ایک فرشتہ آ کے عالم برزخ میں اسے یہی پوچھتا بتا تجھے زیادہ پتا ہے کہ خدا کو زیادہ پتا, اور اس بات سے اس کو بڑی تکلیف ہوتی ہے. کیوں, ہوا کیا تھا, کس بات کی سزا؟ ایک دن نکلا گھر سے بارش ہو رہی تھی, لو پھر بارش ہو گئی. توجہ فرمائی اسی صاحب نے, عالم برزخ میں ایک فرشتہ روزانہ آ کر اس سے پوچھتا ہے بتا تجھے بہتر پتا ہے یا خدا کی ذات کو بہتر پتا, کیا تجھے زیادہ پتا. باتیں پھیلتی چلی جائیں گی اگر میں گفتگو کو آگے لے گیا تو. ختم کرنا چاہوں گا, عزیز کمال یہ دیکھیے عالم برزخ میں خدا کی ذات گناہوں کو دھوتی, تو خدا کی ذات بہتر جانتی ہے نا کہ کس وقت کیا ہونا چاہیے. بنی اسرائیل کے شخص کی بڑی معروف روایت ہے, ایک بیٹی کسان کو دی, ایک بیٹی بڑھئی کو دی. کسان کی کسان والی بیٹی سے ملنے گیا, اس نے کہا بابا دعا مانگو, بارش ہی نہیں ہو رہی. بارش نہ ہونے کی وجہ سے معاملہ یہ ہے کہ خشک سالی ہے, رزق میں تنگی ہو گئی ہے. اس نے کہا بیٹی میں دعا مانگوں گا. بڑھئی کی طرف گیا, اس نے کہا بابا دعا کرو بارش بالکل نہ ہو, کاروبار نہیں ٹھیک ہوگا, دعا کرو دھوپ ہی رہے نہیں تو حالات میں تنگی. ہاتھ اٹھا کے یا اللہ تیری تو ہی جانتا, تجھے پتا ہے کس وقت کیا ہونا چاہیے, خدا کی ذات بہتر جانتی ہے. اس نے انسان کے لیے کہا, انسان قطن نہیں جانتا. عزیز عالم برزخ میں خدا کی ذات گناہوں کو دھے گی. کہا مولا تب بھی گناہ نہ دھلے, مولا نے فرمایا ہماری شفاعت. توجہ ہے جانے محترم, مگر عالم برزخ میں مومن کو خود کہا گیا اپنے اعمال کی خود فکر کرو, اور یاد رکھیے وہ چھوٹا عالم نہیں ہے اور اس عالم کے مسائل بھی چھوٹے نہیں ہیں. لہٰذا اس بات پر متوجہ رہے,
آل محمد پہ سب کچھ ڈال کے رکھیں گے, جب ملیں گے تب ہی وہ شفاعت کریں گے. اس سے پہلے خدا کی ذات جو کچھ کروائے گی تو پھر وہ اپنے اعمال اور حرکتوں کی بنیاد پہ. لہٰذا اپنے اعمال کی فکر لازمی کی جائے, کیوں خدا اتنے گناہوں کو دھو کیوں رہا ہے؟ ایک لطیف جملہ سنیے تاکہ میں بات کو ختم کروں. یا اللہ کیوں تو گناہوں کو دھونا چاہ رہا, وہاں جا کے معاملہ حل کر لیں گے؟ نہیں, مسئلہ یہ ہے وہاں طاہرین سے ملنا ہے, اور گناہوں اور طاہرین کا آپس میں جوڑ کوئی نہیں ہے. خدا چاہتا ہے پہلے ہی تطہیر کر دی جائے تاکہ آل محمد کو چہرہ دکھانے کے قابل بنا دیا جائے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. دل پر توجہ ہے جانے محترم. بس عزیز کیا ہے کہ انسان اپنے اعمال کی فکر کرے, اور ماں باپ جن کے ہیں وہ ان کی قدر پہچانے, جن کے گزر گئے ہیں وہ اپنے تعلق کو توڑ نہ لیں, تعلق کو جوڑ کے رکھیں, ان کے حق میں دعائیں کیجئے, ان کے حق میں جس طرح سے بھی. میں تو عرض کیا کرتا ہوں, آپ کچھ دیں گے, معصومی کا فرمانا جو دو گے ویسا پہنچے گا, تو کیا ہی خوش قسمت وہ ہیں جنہیں ذکر آل محمد کے تحفے پہنچتے ہیں. وہ ماں باپ عالم برزخ میں کتنا فخر محسوس کرتے ہوں گے جب ذکر آل محمد کے تحفے انہیں ملتے ہوں گے. لہٰذا ماں باپ کو بھول نہ جائیں, ان کے لیے صدقہ دیں, ان کی طرف سے خیرات کریں, ان کی طرف سے زیارات کریں, ان کی طرف سے ہو سکتا ہے حج کریں, ان کی طرف سے لوگوں کی خدمت کریں, اور ایسے اعمال کر کے ان کو ہدیہ کریں. یاد رکھیں معصوم فرماتے ہیں وہ وہاں بیٹھ کر پلٹ کر جو دعا کریں گے خدا اس کی تاثیر دنیا میں تمہیں عطا کرے. تم دنیا سے انہیں تحفے بھیجو گے, وہ وہاں دعا مانگیں گے, خدا یہاں پہ قبول کرے گا. لہٰذا معاملے کو ختم نہ سمجھ لیں. اور عزیز ہم نے بڑی کائنات میں مائیں دیکھی, مگر ایک وہ ماں ہے, آپ نے مرثیہ سنا جناب زہرا کا؟ خدا کی قسم تعجب ہے, یہ ماں اور اس ماں کے محسوسات اپنی اولاد کے. بڑی سادی سی روایت ہے, مجھے اس میں بہت تعجب محسوس ہوتا ہے. مولا حسین دنیا میں آئے, رسول کی آنکھوں میں آنسو. جناب زہرا نے سوال کیا, آپ کی سنی سنائی بات, بابا کیا تعجب ہے, آپ کو میرا بیٹا پسند نہیں ہے؟ فرمایا بیٹی زہرا یہ میرا دل بند ہے. بابا آنکھوں میں آنسو کیسے؟ بیٹا مجھے ایک وقت یاد آ رہا ہے جب یہی حسین ہوگا, 3 دن کا پیاسا صحرائے کربلا ہوگا, ذبح کر دیا جائے گا. ماں نے تڑپ کے پوچھا, بابا اس وقت آپ کہاں ہوں گے؟ بیٹی زہرا اس وقت میں موجود نہیں ہوں گا. اس کے بابا علی فرمایا وہ موجود نہیں ہوں گے, میں اس وقت دنیا میں ہوں گا. نہیں بیٹی زہرا آپ بھی نہیں ہوں گے. اس کا بھیا حسن ہوگا نہیں ہوگا؟ عزیز رک جائیے, سوال ہے, مجھے ایمان سے بتائیے, جس ماں کو یہ بتایا جا رہا ہے تیرے بیٹے کو ایسے 3 دن کا پیاسا ذبح کر دیا جائے گا, دنیا کی کوئی ماں ہوتی تو یقیناً تڑپ کے سوال کرتی, بابا میرے بچے کو کون بچائے گا, میرے بیٹے کا دفاع کون کرے گا؟ یہ کائنات کی وہ عظیم ماں ہے, اللہ جانے رونے سے کتنا پیار ہے, تڑپ کے کہنے لگی میرے بیٹے کو روئے گا کون؟ یہ نہیں سوال کیا میرے بیٹے کو بچائے گا کون, میرے بیٹے کو روئے گا کون؟ رسول نے فرمایا اللہ ایک قوم پیدا کرے گا جس کے جوان اس کے جوانوں کو روئیں گے, عورتیں اس کے عورتوں کو روئیں گی, بچے اس کے بچوں کو روئیں گے, بوڑھے اس کے بوڑھوں کو روئیں گے. تعجب ہے, خدا کی قسم ایسا پیار ہے زندگی کے آخر تک. حسین باہر ہیں, گرمی کا موسم ہے, جناب سیدہ پتہ ہے حسین نے کس وقت داخل ہونا, جناب سیدہ پانی کا پیالہ لے کے دروازے پر انتظار کر, وصیت میں شامل کیا, وصیت میں جناب زینب سے فرمایا بیٹی زینب حسین کو بڑی پیاس محسوس ہوتی ہے, بیٹی جب حسین باہر سے آئے سب سے پہلے بھائی کو پانی ماں کی طرف سے دینا, حسین کو بڑی پیاس محسوس ہوتی ہے. ایسا پیار کا عالم تھا, خدا کی قسم جناب زہرا کے جنازے پہ ایسا منظر اور نہیں بنا. اس وقت جبرائیل کو تڑپ کر آنا پڑا جب حسین آئے جناب زہرا کے پاس, ایک مرتبہ ماں کی نش کے قدموں کو تھام لیا اور کہا, ہر کسی نے پوچھا بیٹا حسین
ماں زہرا سے وقت آخر نہیں ملو گے، تڑپ کے کہنے لگے آج جب تک ماں نہیں بلائے گی کفن میں سے جناب زہرا کے ہاتھ بلند ہوئے، بیٹا حسین ماں کے گلے لگ جا. عالم یہ تھا ملائکہ نے عبادت چھوڑ دی، جبرائیل نے تڑپ کے کہا یا رسول اللہ حسین کو زہرا سے جدا کر لیجیے، خدا کا عرش تڑپ رہا ہے، عبادت ختم ہو گئی. عزیز وہ عالم تھا ماں اور بیٹے کا، یہ وہ وقت ہے جب جناب زہرا دنیا چھوڑ رہی ہیں، اور ایک وہ وقت بھی تقدیر نے دیکھا جب ضربے جل رہی تھی کسی ضرب ملائکہ ان سے برداشت نہیں ہوا، ملائکہ چلے گئے، کوئی ضرب چلی رسول کے صبر کا دامن لبریز ہو گیا، کہا علی و بطول تم جانو حسین جانے. کسی ضرب پہ مولا امیر فرماتے ہیں زہرا آپ جانو حسین جانو. ایک ضرب کا چلنا ہوا، مظلوم کے سوکھے گلے سے آواز آئی اما زہرا، تڑپ کے آواز آئی بیٹا حسین، ماں زہرا تیرے سرحانے بیٹھ. السلام علیکم.